अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम कुर्राए अर्ज पर जब से हजरत इंसान का जन्म हुआ है, अपनी पैदाइश के बाद ये इंसान मुख्तलिफ मज़ाहिब और कौमों में तकसीम हुआ और मुख्तलिफ अदवार में इब्ने आदम ने कभी जंग लड़ी है तो कभी उसे जंग लड़ना पड़ी है। कभी ताकत के नशे में चूर होकर किसी ताले आजमा कौम ने जंग की तमन्ना की है तो कभी किसी कौम को अपनी सलामती और बका के लिए मैदान जंग में कूदना पड़ा है। नाजरीन कराम, सोशल मीडिया या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पड़ोसी मुल्क भारत के शहरियों और सियासतदानों से अक्सर ये खुशफहमी सुनने को मिलती है कि हमने पाकिस्तान को तोड़ा है और 1971 में मशरिकी पाकिस्तान यानी ईस्ट पाकिस्तान को हमने तोड़ा, जो आज बांग्लादेश के नाम से एक अलग मुल्क है। और दूसरी बात अक्सर ये की जाती है भारतीयों की तरफ से कि भारत पाकिस्तान का बाप है और पाकिस्तान बेटा है। और हैरत की बात ये है कि इस बात को करने वाले सिर्फ अनपढ़ और जाहिल हिंदुस्तानी ही नहीं थे, बल्कि बहुत से खुद को पढ़े लिखे और समझदार समझने वाले हिंदुस्तानी भी इस गलत फहमी का शिकार थे, जिनकी अकल पर कभी कभी मातम करने को दिल करता है। इन दोनों बातों पर मैं इस वीडियो में बहस जरूर करूंगा, लेकिन पहले मैं भारतीय दोस्तों से ये जरूर कहूंगा कि वो कम से कम बात करने से पहले ज्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत सोच लिया करें कि आपने 1971 में पाकिस्तान तोड़ा या फिर पाकिस्तान खुद टूटा। ये एक अलग सवाल है, लेकिन दोनों ही सूरतों में आपके हाथ कुछ नहीं लगा। अलबत्ता हमने 1947 में हिंदुस्तान को तोड़ा और तोड़कर पाकिस्तान बना दिया, और वो इलाका जो हमने हिंदुस्तान में से तोड़ा, वो टूटा हुआ हिंदुस्तान आज पाकिस्तान कहलाता है और वो हमारे पास है और हम उसमें रहते हैं और उस पर हमारी हुकूमत है। और दूसरी बात जिसका ताल्लुक कॉमन सेंस से है, अकल से उसका वास्ता है, वो ये कि आप कहते हैं कि भारत पाकिस्तान का बाप है। चले मैं आप ही से सवाल पूछ लेता हूँ, भारतीय नागरिकों से मैं पूछता हूँ कि पूरा भारत इंडिया को भारत माता बोलता है, भारत माता, और कोई एक हिंदुस्तानी भी ऐसा नहीं पूरी दुनिया में जो इंडिया को भारत पिता बोलता हो। और जहाँ तक मेरी मालूमात है, माता कभी पिता बन नहीं सकती। पाकिस्तान तो दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है जो आजाद हो चुका है, लेकिन भारत माता तो खुद भारत के अंदर किसी शहर किसी गांव का भी पिता नहीं बन सकता, क्योंकि भारत माता है और माता कभी पिता बन नहीं सकती। ये उसके नसीब में ही नहीं, इसमें हमारा या आपका कोई कसूर नहीं। तो ऐसी सूरत में क्या हमें ये नतीजा अखज नहीं कर लेना चाहिए कि भारत पाकिस्तान की माता है, यानी बाप नहीं माँ है, और बाप का हक तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को हासिल है, जिसने भारत माता को मजबूर किया और इतना मजबूर किया और तब तक उसके पीछे पड़ा रहा कि जब तक उसने पाकिस्तान को जन्म नहीं दे दिया। लिहाजा बाप का क्रेडिट तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को जाता है। क्या ये इंसाफ नहीं है? और दूसरी बात जो मेरी मालूमात में है वो ये कि बाप हमेशा बेटे से पहले पैदा होता है। पाकिस्तान में तो ऐसा ही होता है, अलबत्ता ओस पड़ोस के इलाकों की मुझे इतनी खबर नहीं। अलबत्ता नाजरीन कराम, अगर आप में से कोई पाकिस्तान से बाहर की मालूमात रखता हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ताकि मेरी नॉलेज में इजाफा हो। नाजरीन कराम, अब बात करते हैं 1971 की उस जंग की कि जिसके बाद ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। और भारत के सियासतदान अक्सर पाकिस्तान के उन 90,000 कैदियों का भी जिक्र करते हैं, जिनकी हकीकत मैं आज आपको बताऊंगा। नाजरीन कराम, जरा इस नक्शे को गौर से देखिए। ये मगरिबी और ये मशरिकी पाकिस्तान है। एक पाकिस्तान इधर तो दूसरा पाकिस्तान सैकड़ों मील दूर भारत के उस पार, और एक पाकिस्तान से दूसरे पाकिस्तान का जमीनी फासला तकरीबन 2400 किलोमीटर था, यानी पूरा हिंदुस्तान क्रॉस करना पड़ता था अगर आपने अपने दूसरे पाकिस्तान की सरजमीन तक पहुंचना है। जबकि समंदर से मगरिबी पाकिस्तान से मशरिकी पाकिस्तान का फासला कई हजार किलोमीटर था, जो कि पूरा इंडिया घूम कर जाना पड़ता। इसी तरह फिजा से भी ये फासला भारत की पूरी फिजाई हुदूद को फलांग कर जाना पड़ता था, जो कि सैकड़ों किलोमीटर बनता है। यानी ईस्ट पाकिस्तान का पावर हाउस दरअसल ये पाकिस्तान था जो आज पाकिस्तान मौजूद है, और इस पाकिस्तान को उस वक्त के मशरिकी पाकिस्तान को किसी भी किस्म की फिजाई, जमीनी या समंदरी रास्तों से मदद पहुंचाना तकरीबन नामुमकिन था।
1971 میں جب مشرقی پاکستان کے حالات دن بدن بگڑتے جا رہے تھے تو پاکستان نے وہاں فوج بھجوانی چاہی، تو بھارت نے گنگا ہائی جیکنگ کے نام سے ایک فلیگ آپریشن شروع کیا، جو کہ بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی را نے شروع کیا تھا، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان کے لیے فضائی حدود اور سمندری حدود کو بند کر دیا جائے تاکہ پاکستان مزید فوج بھیج کر بنگال میں اٹھنے والی بغاوت کو کچلنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ناظرین کرام، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بھارت 1965 کی جنگ میں مشرقی پاکستان کو چھونے کی کرامت بھی نہیں دکھا سکا تھا، اور وہ آدھا کشمیر جسے پاکستان نے بھارت کے چنگل سے آزاد کروایا تھا، اور آج اس کی اپنی حکومت ہے یعنی آزاد کشمیر، اور آج تک وہ آزاد ہے، اور یہ آزاد کشمیر کوئی پاکستان کے اس پار بھارت سے کوئی دور کا علاقہ نہیں، بلکہ بھارت کی زمین میں لگا بندہ اور گنڈھا ہوا ایک علاقہ تھا جسے پاک فوج نے بغیر کسی مدد کے خود بھارت میں سے توڑ کر، اور رن آف کچھ، اکنور اور چھم جوڑیاں سمیت درجنوں علاقے 1965 کی جنگ اور 1948 کی جنگ کے بعد آج تک پاکستان کا حصہ ہے۔ انہیں تو بھارت سپنے میں بھی دوبارہ حاصل کرنے کا نہیں سوچ سکتا تھا۔ پھر 1965 کے بعد محض 6 سال میں، صرف 6 سال میں 1971 میں بھارت کے پاس ایسی کون سی طاقت، کون سی مہارت یا ہمت اور حوصلہ یا پھر کون سی ٹیکنالوجی آ گئی تھی کہ بھارتی فوج اب پاکستان کا ایک بازو توڑنے کی ہی ہمت کر بیٹھی تھی؟ تو اس سوال کا جواب بڑا سیدھا سا ہے کہ بھارت کے پاس 2 عدد ٹیکنالوجیز ایسی آ گئی تھی، جس میں سے ایک ٹیکنالوجی تو مکتی باہنی دہشت گرد تھے، جو کہ ہمارے ہی بنگالی بھائی تھے، جن کا برین واش کر کے کہ مغربی پاکستان تم پر ظلم کرتا ہے، تمہیں پرلے درجے کا شہری سمجھتا ہے، اور اس طرح 2,10,000 مکتی باہنی دہشت گرد تیار کیے گئے۔ جبکہ دوسری ٹیکنالوجی وہ تھی جسے عالم کفر تاریخ میں ہمیشہ سے ہی مسلمانوں کے خلاف کامیابی سے استعمال کرتا رہا ہے، اور وہ یہ کہ جب مسلمان کے خون کا پیاسا ہو جائے تو ان پر حملہ کر دو اور ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دو، ورنہ تو 1965 میں یہی دونوں پاکستان تھے جو آپسی اتفاق میں تھے، اور انہوں نے بھارت پر مشرق اور مغرب دونوں طرف سے قیامت ڈھا دی، اور اسے 500 ٹینک، 120 جہاز اور ہزاروں فوجیوں اور درجنوں علاقوں کا نقصان اٹھانا پڑا، اور اس نقصان کے علاوہ پوری دنیا میں شرمندگی اور رسوائی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ناظرین کرام، 5 لاکھ بھارتی فوج نے پورے مشرقی پاکستان کو چاروں طرف سے گھیر لیا، اور کسی شکاری کی طرح گھات لگا کر اس انتظار میں بیٹھ گئے کہ کب مشرقی پاکستان میں مسلمان کا گریبان پھاڑنا شروع کرے اور ایک دوسرے کے سر اور داڑھی کے بال نوچ ڈالے، اور بھارتی فوج کو بنگال پر لشکر کشی کا موقع مل جائے، جبکہ ملک کے اندر 2,10,000 موجود مکتی باہنی اپنی ہی فوج اور فوجی تنصیبات پر حملوں میں مصروف تھی اور اسے دن بدن کمزور کرتی جا رہی تھی۔ اس طرح 5 لاکھ بھارتی فوج اور 2,10,000 مکتی باہنی ملا کر کل تعداد 7,10,000 بن گئی۔ ناظرین کرام، اگر یہ مکتی باہنی نہ ہوتے تو بھارتی فوج مشرقی پاکستان کو نہ تو پہلے توڑنے کی صلاحیت رکھتی تھی اور نہ ہی قیامت تک وہ ایسی صلاحیت کے حامل ہو سکتے تھے، کیونکہ کشمیر میں صرف چند ہزار مجاہدین کو بھارت 70 سال میں 7 لاکھ فوج سے بھی قابو نہیں کر پایا، تو بنگال میں 2,10,000 مکتی باہنی دہشت گردوں کو پاکستان کی 40,000 فوج کیسے قابو پاتی، جو کہ بنگالی تھے اور بنگالی عوام میں گھل مل کر رہتے تھے اور حملے کرتے تھے، جن کو پہچاننا بہت ہی مشکل تھا، اور پھر انہیں باہر سے اتنی زبردست سپورٹ بھی حاصل تھی، جبکہ مقابلے پر پاکستانی فوج کی تعداد 33,000 جو کہ مستقل طور پر وہاں موجود تھی، جبکہ حالات کشیدہ ہونے پر پاکستان نے مزید 11,300 فوجیوں کو بھجوایا، جو کہ بڑی مشکلات سے وہاں تک پہنچے۔ اس طرح یہ تعداد 44,000 تک پہنچ گئی، اور اس 44,000 پاکستانی فوج کو سامنا کرنا پڑا 7 لاکھ فوج کا، اور بغیر کسی سپلائی لائن کے یہ 44,000 فوج جنگ لڑتی بھی تو کیسے لڑتی اور کتنے دن تک لڑتی؟
اور یہ جو 90,000 کی کویتا بھارتی سیاستدان اور عوام سناتے ہیں کہ جناب 90,000 فوجی تھے، تو 90,000 فوجی نہیں، 90,000 قیدی تھے، جس میں سے صرف 34,000 فوجی تھے، کیونکہ 10,000 فوجی پاکستان کے شہید ہو گئے تھے اور باقی سب قیدی سرکاری ملازمین جیسے پولیس، کسٹم اور دیگر محکموں میں کام کرنے والے وہ ملازم تھے جن کا تعلق اس پاکستان سے تھا جس میں آج ہم رہتے ہیں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میرا ایویڈنس نہیں ہے، بلکہ خود بھارت کے اندر ہی اس کے ثبوت موجود ہیں، کیونکہ بھارت کے سابقہ ڈیفنس منسٹر کے سی پینٹ 1994 میں دلی میں فرماتے ہیں کہ یہ تعداد 40,000 تھی، تو پھر 93,000 فوجی کہاں سے قیدی بن گئے؟ جبکہ بھارت کی مشہور مصنفہ شرمیلا بوس آکسفورڈ یونیورسٹی میں اپنی کتاب ڈیڈ ریکننگ میں لکھتی ہیں، جو کہ 2011 میں پبلش ہوئی، کہ یہ ایک غلط فگر بتائی جاتی ہے 93,000 کی، جبکہ وہاں پہ صرف 40 سے 50,000 پاکستانی فوجی موجود تھے۔ پھر 93,000 فوجی قیدی کہاں سے ہو گئے، جبکہ اس میں سے کافی شہید بھی ہوئے تھے۔ اسی طرح امریکی کانگریس مین چارلز ولسن کہتے ہیں کہ پاکستان کی 35,000 سے 45,000 فوج نے 7 لاکھ کے قریب فوج کا مقابلہ کیا تھا، اس لیے 90,000 قیدی کہاں سے آ گئے؟ جبکہ امریکی کانگریس کے ایک اور عہدیدار سٹیفن سالرز نے 1979 میں کہا کہ پاکستانی فوج کی تعداد تقریباً 40,000 کے لگ بھگ تھی، اس لیے 90,000 کا یہ جھوٹ اتنا ہی سچ ہے جیسے کہ 27 فروری کو بھارت نے سرجیکل سٹرائک میں 300 دہشت گرد مارنے کا چٹکلا سنایا۔ کاش اس زمانے میں بھی فیس بک، ٹویٹر، واٹس ایپ اور میڈیا اتنا طاقتور ہوتا تو آپ کا یہ جھوٹ اتنی دور تک نہ پہنچتا اور وقت پر ہی پکڑا جاتا۔